اگر آپ اس وقت بادشاہ سرکار کے دام میں شریک ہوتے تو اس وقت کو اپنے لیے زندگی کا ایک عظیم وقت سمجھتے کہ یہ ہمارے لیے بہت قیمتی وقت ہے کہ اس وقت ہزاروں کی تعداد میں چاروں طرف سے جیسے کہ طواف کی صورت بن جاتی ہے اسی طریقے سے اس حال یہ حال بنا تھا یہ کھیل میں پھر مسجد کے سامنے کا لٹکر تو گراؤنڈ تو ماشاءاللہ کبھی خالی رہتا نہیں ہے تو پہلا جب دم ہوا تو اس وقت بادشاہ سرکار نے دم کیا بے شمار لوگوں نے بادشاہ سرکار سے ملاقات کی اور پھر اس کے بعد پہلے دم کے جب اختتام ہوا تو پھر دوسرے دم تھے ماشاءاللہ اس سے بھی زیادہ دوران دم کثیر تعداد میں مریضوں کی لا علاج مریض اور یہ حال کروڑ والا ہوا بادشاہ سرکار نے دم اور دبا پھر اس کے بعد ملاقات ہوئی اب یہ رات کے پچھلے میں کتنی خوش نصیبی ہے کہ ویسے تو ہر لمحہ الحمدللہ آپ لوگ فیس بک کے ذریعے سوشل میڈیا کے ذریعے آپ لوگ دیکھتے ہیں کہ دربار علیہ بناوڑا شریف میں صبح شام اللہ کا ذکر اور اللہ کے محبوب کا ذکر ہوتا ہے یہ کوئی کہنے کی بات نہیں کہ میں کہہ رہا ہوں اور آپ سن رہے ہیں میں اسلام سے کہہ رہا ہوں نہیں پوری دنیا میں الحمدللہ ثم الحمدللہ چونکہ کہیں بھی آپ چلے جائیں اور آپ کا پچھلا بیان ہو دن ہو یا رات ہو آپ جس وقت بھی دربارے میں برابر شریف پہنچیں گے تو آپ کے کانوں میں اللہ اور اس کے رسول کے ذکر کی گونج پیدا ہو جائے گی اور میں یہ آج اس وقت ماشاءاللہ بادشاہ سرکار کے دائیں طرف میرے طریقت رہبر شریعت الحاج صاحبزادہ میاں اعجاز احمد صاحب اجمیری سجادہ نشین دربار علیہ داتا صاحب رحمت اللہ علیہ آپ کے گدی نشین بادشاہ سرکار کے دائیں طرف تشریف فرما ہے اور یہ اللہ کا کرم ہے اللہ کا بہت بڑا احسان ہے کہ دعا کے لیے دم کے لیے ملاقات کے لیے دعاؤں کی درخواستوں کے لیے عظیم لوگوں کا آنا میں یہ سمجھتا ہوں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو سلامت رکھے اور اسی کے سرکار کے بائیں جانب عظیم صلاحان رسول صلی اللہ علیہ وسلم گجرانوالہ کا درشید تشریف لائے ہوئے ہیں مکرم جماعت اساں ماشاءاللہ جو آج محفل میں حضور کی نعت پڑھتے ہیں کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ابھی بھی پیر صاحب فرما رہے تھے کہ دیکھیں یہ خوش نصیبی ہوتی ہے جن لوگوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ ان عزتوں سے نوازتا ہے اور میں یہ آپ سے یہ بات کہوں کہ یہ کوئی بات نہیں یہ بات بھی چونکہ حضور سیدنا موسیٰ رضی اللہ تعالیٰ کا یہ جو فیضان ہے یہ جو کرم ہے اس میں بادشاہ سرکار نے الحمدللہ کوئی کسر چھوڑی بھی نہیں ہے کہ جہاں کہیں بھی حضور موسیٰ کا ذکر ہوتا ہے حضور کی یاری شریف ہوتی ہے تو الحمدللہ الحمدللہ میں یوں کہوں گا اور پورے ذمہ داری کے ساتھ کہ پاکستان اور پاکستان سے باہر ہے حضور جو غوث پاک کا جشن جو حضور غوث پاک کا عرس اور غوث پاک کی جو یادگی دربار علیہ بناوڑا شریف میں منائی جاتی ہے کہیں بھی نہیں منائی جاتی ہے یہ اللہ کا فضل و کرم ہے کیونکہ بادشاہ سرکار نے جب سے آپ کی مریدی سنبھالی ہے اور آپ پہ نگاہ ہوئی ہے تو خدا گواہ کہ دن غور ہے اور رات کچھ ہو رہا ہے آپ اس وقت کہیں بھی چلے جائیں نا تو خاموشی ہوگی لیکن آج آستانے میں بادشاہ سرکار ہے اور آپ کے پچھلے پہ تین بار چکے ہیں لیکن پھر بھی اللہ اور اس کے رسول کا ذکر ہو رہا ہے ہاں آپ کل دربار علیہ بناوڑا شریف میں جائیں گے وہاں پہ بھی اللہ اور اس کے رسول کا ذکر ہوگا جمعے کے دن آپ رات کو دیکھیں گے بادشاہ سرکار پھر بھی تاجدار ختم نبوت کانفرنس راجہ بازار گول چوک مول پورا میں الحمد للہ اور پھر ہفتے کو پھر آپ یہاں پہ دیکھیں گے اتوار کو پھر بناوڑا شریف میں اور سوار کی شام انشاءاللہ یہ تو ملک اپنا پاکستان ہے آپ یو کے کی دھرتی میں برفور کے اندر تاجدار ختم نبوت کانفرنس سے خطاب کریں گے
تو یہ اللہ کا کتنا کرم ہے, اور یہ یقیناً آج یہ بات پوری ہو رہی ہے. ولد آخرت خیر لک من الاولی, کہ ہر آنے والی گھڑی جو پچھلی رات ہے آج اس سے یہ رات حضور کا ذکر اور زیادہ ہوتا جا رہا ہے. دعا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ بادشاہ سرکار کا سایہ ہمارے سروں پہ قائم اور دائم فرمائے, اور کے فیضان میں اللہ مزید برکتیں عطا فرمائے. جتنے حضور تشریف لائے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ شفا بھی عطا فرمائے, اور ایسے بزرگوں کی کا سایہ ہمارے سروں پہ قائم اور دائم فرما کر عمر خضری عطا فرمائے. اور میں گزارش کروں گا نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے احمد رضا جماعتی صاحب سے ماشاء اللہ بڑے خوبصورت انداز میں پڑھتے ہیں. بادشاہ سرکار کی بڑی نگاہ ہے, اللہ رب العزت کے دوستوں پہ اسی طرح نگاہ بھی رہے, اور ان کا پڑھنا اللہ اپنے محبوب کی بارگاہ میں قبول و مقبول فرما لے. میں گزارش کروں گا اور ایک نعرہ بلند کیجیے, نعرہ تکبیر ماشاء اللہ, نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, نعرہ رسالت, نعرہ تحقیق, نعرہ حیدری, نعرہ حیدری, نعرہ غوثیہ, فرمان علیا بڑا بڑا شریف. جس طرح آپ خوش نصیب ہیں کہ اس وقت آستانہ عالیہ پہ آپ سب ماشاء اللہ جمع, میری بھی خوش نصیبی ہے کہ اللہ پیر صاحب کی موجودگی میں الحمدللہ ہم بھی حاضری کے لیے آج ہم یہاں پہ الحمدللہ میں حاضر ہوا ہوں دوستوں کے ساتھ. میں دیکھ رہا تھا کہ ابھی جب سرکار دم فرما رہے تھے ہم دوستوں کے ساتھ حاضر ہوئے تو ہمارا دل تھا کہ شاید ہم ابھی چلے جائیں گے, دم ہو گیا ہے, پیار ہو گیا ہے, سلام ہو گیا ہے, زیارت ہو گئی. تو میں حیران تھا کہ سرکار ابھی بھی فرما رہے تھے کہ ابھی چھوٹی سی محفل نہ ہو جائے, یعنی رات کے اس وقت بھی حالانکہ سارا دن دم میں ایک ماحول ہوتا ہے, سارا پوری دین کا سلسلہ ہوتا ہے, لیکن اس وقت بھی ماشاء اللہ یہ ذوق اور یہ محبت ہے, اللہ اس میں مزید برکت عطا فرمائے. کیونکہ ظاہر ہے وقت کافی ہو چکا ہے, سرکار جو کلام سنتے ہیں اسی طرح بتا شریف, کیونکہ اس میں شفا ہی شفا ہے, تو آپ میرے ساتھ شامل ہو جائیں گے, آواز آ جائے پوری محبت کے ساتھ درود پاک میں شامل ہو جائیے. صلی اللہ علیک یا Allah
چھک نہیں سکتے
نظر کرو خدا
بیماروں کا شفا کو عطا فرما، حاجت مندوں کی حاجت کو پورا فرما،
اس استانے کے فیضان کو تاکہ آباد جاری اور ساری فرما بادشاہ سرکار کے اندرونی بیرونی جو تبلیغی دورے یا دور میں کامیابیاں کمرانی نصیب فرما بالخصوص ان دل کے دورے میں کامیابیاں کمرانی نصیب فرما کر تاکہ نعرے ختم نبوت کا جو نعرہ بادشاہ سرکار نے دلایا ہے اے مالک کائنات یا اللہ سنو قیامت تک اس نعرے کو بلندی عطا فرما اس نعرے کی سچی یا اللہ تو ہم سب پہ اتفاق اتحاد نصیب فرما تمام علماء مفتیان انسان یا اللہ تمام خانقاہوں کے لوگوں کو یا اللہ اتفاق و اتحاد نصیب فرما کر یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے جھنڈے کے نیچے اکٹھے ہونے کی توفیق عطا فرما یا اللہ سرکار کو اپنے حضور عطا فرما صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی محمد و علیہ وسلم کی اجمعین۔